سورہ کوثر کا یہ وظیفہ بڑی مشکل ملا ہے، 200 عرب بھی مانگو تو انشاءاللہ تعالی ملیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین کرام، آج آپ کو سورہ کوثر کا ایک بہت ہی نایاب اور مجرب وظیفہ بتا رہے ہیں۔ آپ نے یہ وظیفہ صرف اور صرف 3 دن کرنا ہے۔ صرف 3 دنوں کے اندر اندر آپ کی جو بھی بڑی سے بڑی حاجت ہوگی، جس بھی مقصد کے لیے آپ اس وظیفے کو پڑھو گے، آپ کا وہ مقصد انشاءاللہ 3 دنوں کے اندر اندر پورا ہو جائے گا۔ آپ کا مقصد کوئی بھی ہو، آپ کی حاجت جتنی مرضی بڑی ہو، چاہے آپ کی پریشانی کوئی بھی ہو، آپ جس بھی مقصد کے لیے اس وظیفے کو پڑھو گے، آپ کا وہ مقصد انشاءاللہ تعالی 3 دنوں کے اندر ہی اندر پورا ہو جائے گا۔ لیکن واضح کر دیں کہ آپ نے یہ وظیفہ صرف جمعرات، جمعہ اور ہفتے والے دن ہی کرنا ہے، یعنی جمعرات سے شروع کریں اور ہفتہ کو مکمل کر لیں۔ آپ نے 3 دن یہ وظیفہ کرنا ہے۔ انشاءاللہ یہ وظیفہ کرنے سے آپ کی ہر جائز حاجت پوری ہوگی اور آپ کی بڑی سے بڑی پریشانی ختم ہو جائے گی۔ آپ چاہے یہ وظیفہ اپنی خود کی شادی کے لیے کر رہے ہیں یا پھر آپ کی بیٹیوں کی شادی نہیں ہو رہی اس کے لیے کر رہے ہیں، انشاءاللہ تعالی آپ کو اس میں بھی کامیابی ملے گی۔ اگر آپ بے روزگار ہیں تو آپ اس کے لیے بھی یہ وظیفہ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کے دشمن ہیں اور ان سے چھٹکارا پانے کے لیے بھی آپ یہ وظیفہ کر سکتے ہیں۔ اگر کسی سے محبت کرتے ہیں اور اس سے شادی ہی کرنا چاہتے ہیں اور اس کے دل میں آپ اپنی محبت پیدا کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بھی آپ یہ وظیفہ کر سکتے ہیں۔ آپ کی کوئی بھی حاجت ہو، کوئی بھی مقصد ہو، آپ اس وظیفے کے ذریعے اپنا مقصد پورا کر سکتے ہیں۔ آپ نے صرف 3 دن اس وظیفے کو کرنا ہے اور انشاءاللہ 3 دن کے اندر ہی اندر آپ کا ہر جائز مقصد پورا ہو جائے گا۔ اس وظیفے کو شروع کرنے سے پہلے درود شریف لازمی پڑھیں۔ درود شریف آپ ہمیشہ ہی ابراہیمی درود شریف پڑھا کریں۔ آپ نے وظیفہ کس طرح کرنا ہے؟ آپ نے سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ تمام مسلمان اچھی طرح جانتے ہیں کہ سورہ کوثر قرآن پاک کی سب سے چھوٹی سورت ہے۔ اس کی 3 آیتیں ہیں اور یہ قرآن پاک کے 30ویں پارے میں ہے۔ آپ کی کوئی بھی حاجت ہے، کوئی بھی مقصد ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ وہ مقصد صرف جائز ہی ہونا چاہیے۔ اس کو ذہن میں رکھ کر آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے۔ وظیفہ کرتے وقت پورا دھیان آپ کا وظیفے پر ہی ہونا چاہیے، دل میں کوئی بھی وسوسہ نہ آئے۔ انشاءاللہ اس وظیفے کو کرنے کے بعد آپ کی اللہ سے مانگی ہر دعا قبول ہوگی۔ آج کا وظیفہ خاص طور پر ان تمام بہنوں اور بھائیوں کے لیے ہے جو شدید پریشان ہیں، جو اکثر کہتے ہیں کہ ہم مالی طور پر شدید پریشان ہیں، ہمارے رزق میں رکاوٹیں ہیں، ہمارے رزق میں مسئلے مسائل ہیں، اور کہتے ہیں کہ ہم جس کام میں بھی ہاتھ ڈالتے ہیں ہمیں تو صرف نقصان ہی ہوتا ہے، ہمیں تو ایسا لگتا ہے کہ ہمارا رزق بالکل بند ہو چکا ہے، کوئی راستہ ہمیں سمجھ ہی نہیں آتا، اندھیرے میں ہی ٹامک ٹوئیاں مار رہے ہیں۔ آپ ہی ہمیں بتائیں کہ ہم کیا کریں، ہم ایسا کون سا خاص وظیفہ پڑھیں۔ لیکن اگر کوئی وظیفہ کریں بھی تو ہمارا کیا گیا، کوئی بھی وظیفہ اثر ہی نہیں کرتا۔ تو ناظرین کرام، آج ان تمام بہنوں اور بھائیوں کے رزق اور دولت کے جتنے بھی مسئلے مسائل ہیں، انشاءاللہ تعالی وہ سارے کے سارے حل ہو جائیں گے۔ اور انشاءاللہ جو لوگ قرضوں میں ڈوبے ہوئے ہیں، جن لوگوں کا بال بال قرضوں میں جکڑا ہوا ہے، ان کا قرض بھی ہو اتر جائے گا کہ انہیں خبر بھی نہیں ہوگی۔ اور جو بندہ نوکری کے لیے شدید پریشان ہے، رزق کے جتنے بھی مسائل ہیں، ان سب مسائل کے لیے آپ کو اس مسئلے کو ذہن میں رکھتے ہوئے یہ وظیفہ کرنا ہے۔ یہ وظیفہ آپ کسی بھی وقت اور کسی بھی جگہ پر کر سکتے ہیں۔ بے شک آپ اسے چلتے پھرتے کر لیں یا پھر جہاں بھی آپ موجود ہوں، کچن میں موجود ہوں، چارپائی پر ہوں، سفر میں ہوں، یا گھر میں کوئی کام کر رہے ہوں، باہر کسی پارک میں چہل قدمی کر رہے ہوں، یا پھر کھیتوں میں کام کر رہے ہوں، آپ بآسانی اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ اس وظیفے کو پڑھنے کے لیے وقت کی بھی کوئی پابندی نہیں ہے، کسی بھی وقت آپ یہ وظیفہ کر سکتے ہیں۔ کام کر رہے ہیں، دن رات صبح شام، بارش میں یا آندھی میں، غرض آپ ہر وقت کر سکتے ہیں۔ اگر آپ نوکری پر ہیں تو آپ اس سے مزید بہتر اور مزید اچھی نوکری چاہتے ہیں، یا نوکری پر آپ کے کسی سینئر کے ساتھ مسئلے مسائل چل رہے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ میں ہی کامیاب ہوں، اس کے لیے بھی آپ یہ وظیفہ کرنا چاہتے ہیں، یا کسی بھی رزق کے مسئلے کے لیے آپ یہ وظیفہ کریں، لیکن اس مسئلے کو ذہن میں رکھتے ہوئے ہی یہ وظیفہ کریں۔ آپ کو اس عمل کو کرنے سے پہلے نیت لازمی رکھنی ہے کہ مجھے فلاں قسم کا کام ہے اور مجھے اتنی رقم مل جائے، انشاءاللہ تعالی اللہ پاک آپ کو اس سے کئی درجہ زیادہ عطا کر دیں گے۔ ناظرین کرام، اس وظیفے کے اتنے فائدے ہیں کہ کسی نے جب بھی یہ وظیفہ کیا
اس کے فوائد اس کو اتنے ملے کہ اس نے پھر اپنی زندگی میں کبھی یہ وظیفہ چھوڑا ہی نہیں، اور پھر اس نے آنے والی ساری زندگی مستقل یہ وظیفہ کرنے کی عادت بنا لی، اور اب بھی وہ ان 3 دن لازمی یہ عمل کرتے ہیں۔ جب آپ لوگ سب سے پہلے یہ وظیفہ کرنے لگیں تو کوشش کریں کہ اس وقت بھی باوضو ہو جائیں۔ وضو کرنے کے بعد اگر آپ لوگ گھر میں موجود ہیں تو سکون سے ایک جگہ بیٹھ جائیں۔ کبھی بھی جلد بازی میں آپ لوگ کوئی بھی عمل یا وظیفہ بالکل بھی نہ کرنا، بلکہ مکمل سکون اور اطمینان سے آپ لوگ کہیں بیٹھ جائیں، سب سے پہلے 7 مرتبہ درود پاک پڑھ لیں۔ لیکن یاد رکھیں کہ درود شریف آپ ہمیشہ ابراہیمی درود ہی پڑھا کریں، اور درود ابراہیمی تو دنیا کے ہر مسلمان کو آنا چاہیے، کیونکہ درود ابراہیمی کے بغیر تو نماز بھی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوتی۔ آپ سب ایک مرتبہ میرے ساتھ بھی درود ابراہیمی پڑھ لیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ جب 7 مرتبہ آپ درود ابراہیمی پڑھ لیں تو آپ سورہ کوثر کو 21 مرتبہ پڑھ لیجئے، ان اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ ناظرین کرام، جب سورہ کوثر کو آپ لوگ 21 مرتبہ پڑھ لیں، اس کے بعد آپ کو 21 مرتبہ یا اللہ یا رحمان یا اللہ یا اللہ یا رحمان کا آپ لوگوں کو ذکر کرنا ہے، پھر اس کے بعد آپ کو دوبارہ سے 21 مرتبہ سورت کوثر پڑھیں، پھر 100 مرتبہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ پڑھیں، اس کے بعد آپ کو آخر میں دوبارہ یا اللہ یا رحمان یا اللہ یا رحمان یا اللہ یا رحمان کا 21 مرتبہ ذکر کرنا ہے۔ لیکن اگر اس کی تعداد کچھ اوپر بھی ہو جائے تو کوئی مسئلہ نہیں، لیکن کم سے کم 21 مرتبہ آپ کو یا اللہ یا رحمان کا ذکر لازمی کرنا ہے۔ اس کے بعد آخر میں آپ لوگ 7 مرتبہ درود پاک پڑھ لیں، اس کے بعد آپ کو دعا مانگنی ہے۔ عمل جب شروع کریں تو آپ کو اپنے دل و دماغ میں اپنی حاجت یا مراد یا پھر کوئی مشکل کام وغیرہ رکھنا ہے جس مقصد کے لیے آپ یہ عمل کر رہے ہیں، اور اس کے بعد آخر میں آپ لوگ دعا ضرور مانگیے گا اپنی تمام پریشانیوں کے لیے، حاجتوں کے لیے، دکھ تکلیف کے لیے۔ اللہ پاک سے رو رو کر، گڑ گڑا کر آپ کو دعا ضرور مانگنی ہے، انشاءاللہ تعالی اللہ پاک آپ پر بھی ضرور کرم فرمائیں گے۔ لیکن ناظرین کرام، صدقہ لازمی دیا کریں۔ صدقے سے مراد ایسے محتاجوں اور ضعیفوں کو جن کی کہ کوئی کمائی نہ ہو، اور نہ ہی جن کا کوئی کمانے والا ہو۔ صدقہ کے لیے بہترین یہ ہے کہ آپ اپنے قریبی ارد گرد کے ہمسایوں پر نظر دوڑائیں، تو آپ کو کئی گھرانے ایسے نظر آئیں گے کہ جن کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، لیکن وہ پھر بھی کسی دوسرے کے آگے ہاتھ نہیں پھیلاتے۔ انہیں اپنا فالتو سامان یا مال روپیہ اس نیت سے دیں کہ صرف اللہ کی اطاعت ہو اور اس کی مخلوق کا کام بنے۔ بخاری و مسلم کی حدیث میں ہے کہ 7 قسم کے لوگوں کو اللہ تعالیٰ اپنے عرش تلے سایہ دے گا، جس دن اس کے سایہ